اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے۔ عمر تو بھی کر میں بھی کروں اور ہندو مسلم لیگ کے سب چھپر اٹھاتے تھے یہاں، پھر وہی زندہ روایت تو بھی کر میں بھی کروں۔ اور مندروں میں کیرتن ہو گونجے مسجد میں اذا، پھر وہی اپنی اپنی ہے عبادت تو بھی کر میں بھی کروں۔ حضرات، اب میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ پور ودھان سبھا پرتیاشی ڈومریا گنج کے سچیدانند پانڈے صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اور اپنی بات سے ہم سب کو مستفیض فرمائے۔ بہت بہت شکریہ۔ سب سے پہلے اس کے کہا کرتوے میں کاکروے میں جو پورا دیش آج متحد ہو کر کے اس خوشی کو، اس تیوہار کو منا رہا ہے، ہم آپ سب کو اس کی مبارکباد دیتے ہیں۔ آج کی اس قومی اتحاد کی جو مجلس قاسمیہ کے اس میدان میں ہے، اس کی صدارت کر رہے ہم سب کے سرپرست مولانا اقبال صاحب، منچ پر بیٹھے سبھی سمانت ناگرکگڑ، بچوں بھائیوں، اور جہاں تک آواز پہنچ رہی ہے گھروں میں بیٹھے پردہ نشین ماتا اور بہنوں، ملک کے حالات پھر ویسے ہو رہے ہیں جیسے انگریزوں کے وقت میں تھے۔ چونکہ میں راجنیتی ویکت ہوں، ابھی حافظ جی ڈائس پر تھے تو لگتا تھا کوئی عالم پڑھ رہا ہے، اسی ڈائس پر اگر کوئی پنڈت مولانا کوئی گزاری آئے گا تو لگے گا کوئی سادھو سنیاسی۔ میں جس بھی منچ پر جاؤں گا، بھلے سے چنارن پانڈے کے شک میں رہوں، لیکن ایک راجنیتک کارکرتا سے ہماری پہچان آ گئی۔ ہم اگر دین دھرم کی بھی بات کریں گے تو اس میں راجنیتی کی خوشبو آئے گی۔ حالات اس سمے ملک بہت خراب چل رہے ہیں اور ہم سب کی خاص طور سے بچوں اور نوجوانوں کی ذمہ داری ہے، ان جاگرک نسلوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس وطن کو جو علامہ اقبال نے سارے جہاں سے اچھا ہے دوست ہمارا لکھا، وہ زندہ اور قائم ہے۔ دیش کی آزادی سے پہلے اس ملک میں شاید غریبی کا وہ عالم رہا ہوگا جس کو مہاتما گاندھی نے جب محسوس کیا ہوگا تو ایک بیرسٹر ایک دھوتی کی شکل میں پہن کر کے پورا جاڑا گرمی ٹھنڈی برسات سمنے سارے موسم سے مارچ بھی کر کے اس وطن کی آزادی کا ترنگا پھہرایا تھا۔ اور مجھے لگتا ہے کہ جب اس دیش کی آزادی کا نعرہ بلند ہو رہا تھا، ایک طرف کلیا کا وہ منگل پانڈے آواز دے رہا تھا انگریزوں بھارت چھوڑو، تو دوسری طرف وہ دلی کا آخری بادشاہ بہادر چالا بہادر شاہ ظفر الغار دے رہا تھا کہ ہندیوں میں دور ہے کہ جب تک ایمان کی تخت لندن تک چلے گی تے ہندوستان کی، ہم اس وطن کے بانی ہیں، اس لیے ہمارے اس ہندوستان کو حفاظت سے رکھنا چاہیے۔ ہمارے بھائی کچھ سماج کو توڑنے کی سازش کر رہے ہیں، جب تک ہم متحد نہیں رہیں گے، جب تک ہمیں نہیں رہیں گے، ہمارا وطن وکاس کے راستے پر نہیں جا سکتا ہے۔ اب سی جو سنچالک مہودے کہہ رہے تھے، نہ تیرا ہے نہ میرا ہے، ہندوستان سب کا ہے، یہ بات ان لوگوں کو نہیں سمجھ میں آتی ہے جو اس وطن کے رکھدار ہے، یہ بات ان لوگوں کو نہیں سمجھ میں آتی ہے کسی مٹی میں تیرا تو ہوئی جیسے پیدا ہوا، اس مٹی میں جیسے کا نعرہ دینے والے مولانا حسن روحانی پیدا ہوئے، اس مٹی میں مثال ہے پیدا ہوا، اس مٹی میں ہمارے مولانا پنڈت آئے ہیں، جو اس وطن کو آزاد کرایا ہے، تب وہ کہاں تھے جب اس دیش کی آزادی کا نعرہ دیا جا رہا تھا انگریزوں بھارت چھوڑو، انگریزوں کے ساتھ وہ خوبی کر کے اپنی پہچان بناتے تھے۔ جیسے کوئی حافظ کہیں کھڑا ہوگا ٹوپی لگی ہوگی تو پتا لگے گا کہ حافظ جی، کیا بات ہے،
कि आपकी पहचान इतने से अलग की गई थी जैसे जैसे हिंदुस्तानियों से आपको एक नया लिबास दिया गया था, आज इसलिए आप हिंदुस्तान के वफादार हो और हम हिंदुस्तान के सरदार कहे जाते हैं। नहीं, बेदारी लानी पड़ेगी और बेदारी का यह अलग होगा कि हम अपने घरों में बैठ के अपने समाज में बैठ के हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सारे लोग इकट्ठा होकर के उस भारत की आजादी की बात कल्पना करते हुए फिर से इस देश को अपने हाथ में लेकर के इस देश को बनाने का जो नया एक बार अगर था तो वजारत को लेकर के उसको अच्छा क्षमता का संचालन कर सकते। अगर एक ताकत और बादशाह के सुल्तान के शक्ल में से गुरुपुर हुकूमत करता था तो पंडित तुरैया सेनापति के शक्ल में इस देश के सरारा करता था, वो चीज हमारे देश से कहां चलेगी। हजरत इतिहास से गायब होता जा रहा है और जो गांव में खत्म हो जाती है, जो जो तारीख की चिंता नहीं रह सकती, अपनी इजाजत नहीं कर सकती। इसलिए आइए पहले वतन जो हमारा भारत सोने की चिड़िया आ जाता था उसको फिर से जिंदा रखने के लिए हम मुत्तहिद होकर के देश में अमन चैन प्यार मोहब्बत को कायम रखें। और जब प्यार मोहब्बत कायम रहेगा तभी हमारे यहाँ तरक्की होगा। हमारे बीच में तमाम सम्मानित नागरिक उपस्थित है, उन सबके हवाले से आप सबको मुबारकबाद देते हुए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, जय भारत। हजरात, हमारा